بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ ہم ڈول بوٹ کی انسٹالیشن یا ڈول بوٹ دیکھ رہے تھے کہ کیسے سسٹم کو کرنا ہے کہ ونڈوز بھی موجود رہے اور لینکس کیسے اس کے اوپر انسٹال اس صورت اس طریقے سے کریں کہ دونوں جو ہیں وہ باری باری بوٹ کر سکیں علیحدہ علیحدہ اپنے اپنے وقت میں. تو لینکس آپ نے میں نے پچھلے سیشن میں کور کیا کہ لینکس کیسے انسٹال کرنا ہے ڈول بوٹ والی سچویشن میں, اور اب ہم یہ انسٹالیشن مکمل ہوگی تو اب ہم اس کو ری سٹارٹ کریں گے سسٹم کو, اور ری سٹارٹ جب کریں گے تو میں ایک چیز یہ چاہتا ہوں کہ اب یہ سی ڈی سے بوٹ نہ ہو تو میں سی ڈی باہر نکال لیتا ہوں. بہرحال یہاں پہ میں اس کو ری بوٹ کر لیتا ہوں اور یہ اپنا پروسیجر رن کرے گا, اب ایجیکٹ بھی کرے گا غالباً سی ڈی, لیکن چونکہ یہ ورچوئل مشین ہے اس کو یہ ایجیکٹ نہیں کر سکے گا, اس لیے میں اس کو یہاں پہ روک دیتا ہوں فورس آف. اور یہاں سب سے پہلے میں اس کو اس کی سی ڈی روم کو ڈسکونیکٹ کر دیتا ہوں کہ اب سی ڈی روم موجود نہیں ہے. اوکے, کنسول پہ آیا, دوبارہ میں اس کو مشین کو سٹارٹ کر رہا ہوں. آپ دیکھیں یہ سسٹم سٹارٹ ہوا اور یہ اسکرین آ گئی فیڈورا کی. یہ دیکھیں یہ کاؤنٹر چل رہا ہے, اس کو میں نے ڈاؤن ایرو دبا دیا تاکہ وہ 5 سیکنڈ کا کاؤنٹر جو ہے وہ ایکسپائر ہو جائے, یا کیونکہ بائی ڈیفالٹ آپ وہ دیکھ رہے تھے کہ فیڈورا 13 پہ سلیکٹڈ تھا, وہی ایک لائن نظر آ رہی تھی اور کاؤنٹر چل رہا تھا 5 سیکنڈ کا, کہ اگر آپ کوئی کی پریس نہیں کریں گے تو ڈیفالٹ جو ہے وہ فیڈورا 13 یہ سٹارٹ ہو جائے گا. تو میں نے یہ ڈاؤن ایرو یا اسکیپ کی کی جو ہے اسکیپ کی پریس کر کے میں نے مینیو لے آیا ہوں تاکہ ٹائمر ایکسپائر ہو جائے, اور یہاں پہ اب آپ اپنی مرضی کا آپریٹنگ سسٹم سلیکٹ کر سکتے ہیں. سب سے پہلے تو ظاہر ہے آپ اپنی دل کی تسلی چاہتے ہیں کہ پرانا ونڈوز کا آپریٹنگ سسٹم چل بھی رہا ہے کہ نہیں, تو اس کو آپ انٹر پریس کریں ونڈوز کے اوپر مینیو لا کے, اور آپ دیکھیں کہ یہ ونڈوز آپ کا سٹارٹ ہو رہا ہے اسی طرح بالکل ٹھیک ہے. اس کو اب سٹارٹ ہونے دیتے ہیں اور پھر ہم دوبارہ جب یہ سٹارٹ ہو جائے گا پھر دوبارہ اس کو ری سٹارٹ کر کے پھر ہم لینکس میں جائیں گے اور دیکھیں گے کہ کیا وہ بھی ٹھیک بوٹ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی, یہ کام ٹھیک ہو گیا اس کا. یہاں پہ اس کو ہم ری سٹارٹ کر لیتے ہیں. ٹرن آف کمپیوٹر, ری سٹارٹ, اور اب ہم آپ کو میں دکھا بھی دیتا ہوں کہ اب میں کوئی کی پریس نہیں کروں گا ری سٹارٹ کے وقت, تو سسٹم بایوس کے بعد جو ہے وہ سسٹم لوڈر لوڈ کرے گا اور بغیر کی پریس کیے وہ فیڈورا میں چلا جائے گا بائی ڈیفالٹ. یہ بیہیویئر آپ سیٹ کر سکتے ہیں, میں بتانا بھول گیا ادھر انسٹالیشن کے درمیان. یہ دیکھیں یہ سٹارٹ ہو گیا, فیڈورا 13 میسج آ رہا ہے اور یہ ایک دم یہ بوٹ ہونا شروع ہو گیا. یہ اچھا, میں یہ کہہ رہا تھا کہ وہ انسٹالیشن کے درمیان جہاں پہ وہ بوٹ لوڈر کے سوال اس نے پوچھے تھے کہ کہاں انسٹال کرنا ہے, وہ ڈیفالٹ تو سب کچھ سیٹ تھا ہی, لیکن آپ وہاں پہ یہ بھی سیٹ کر سکتے ہیں کہ ڈیفالٹ مینیو کے آئٹم کیا سلیکٹ ہوگا, کہ جب 5 سیکنڈ کا ٹائمر ایکسپائر ہو تو کون سا آپریٹنگ سسٹم سٹارٹ ہو, اور یہ ٹائمر بھی آپ چینج کر سکتے ہیں 5 سیکنڈ کے بجائے 10 سیکنڈ 30 سیکنڈ, جتنا مرضی چاہیں وہ آپ اس کو سیٹ کر سکتے ہیں. اور مجھے جہاں تک یاد ہے گرافیکل سے چونکہ میں دکھانا چاہتا ہوں, تو مجھے جہاں تک یاد ہے اس میں گرافیکل انٹرفیس میں کہیں ایسی آپشن ہے کہ اس کو ہم اس چیز کو سیٹ کر سکیں, یعنی یہ صرف انسٹالیشن کے وقت پہ ہی پاسبل نہیں ہے بلکہ بعد میں بھی ممکن ہے کہ بعد میں بھی آپ اس کو چینج کریں یا چینج کر سکیں. یہ جی فیڈورا 13 بوٹ اپ ہو گیا اور اب اس کی گرافیکل سکرین نظر آنی چاہیے ہمیں. یہ تو لاسٹ میسج ہے ونڈوز, جو ورچوئل مشین ہے چونکہ یہ, اس لیے جو لاسٹ گرافیکل سکرین تھی اس کا سکرین شاٹ سامنے نظر آ رہا تھا, ورنہ یہ پریشان نہ ہو ونڈوز نہیں آئی, یہ لینکس ہی سٹارٹ ہوا ہے. یہ آ گیا جی لینکس. یہ آپ کو دیکھنے میں بہت سلو لگ رہا ہے, ایسے نہیں ہے چونکہ ورچوئل مشین ہے,
اس لیے آپ کو یہ اتنا ریفریش ریٹ اس کا خراب سا لگ رہا ہے. یہاں اس کو فارورڈ دبائیں جی, لائسنس کو ہم سلیکٹ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, یس پروسیڈ. ایک یوزر ہم کریٹ کر لیتے ہیں, اس کا نام ہم رکھ لیتے ہیں کامران, اس کا نام ہم فل نیم بھی یہاں پہ مینشن کر دیتے ہیں. اس کا پاسورڈ ہم کوئی سادہ سا رکھ دیتے ہیں, ریڈ ہیٹ. سکس کریکٹرز کا ہونا چاہیے. اچھا جی, از ٹو ویک پاسورڈ, از ٹو ویک, یس وی نو پاسورڈ از ٹو ویک. وہ کہہ رہے جی پاسورڈ آپ کا بہت تھوڑے کریکٹرز کا ہے اور بہت ایزی ٹو یوز ڈکشنری ورڈ ہے. نو پرابلم. اچھا جی, ٹائم ہوا ہے 5:57 پی ایم. ٹھیک ہے, یہ ٹائم ٹھیک ہے. فارورڈ. اور یہاں پہ آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ پروفائل سینڈ ہو انٹرنیٹ پہ فیڈورا والوں کو, یعنی کہ آپ نے کس فزیکل ہارڈ ویئر پہ یہ آپریٹنگ سسٹم انسٹال کیا ہے, وہ آپ ان کو پروفائل بھیج سکتے ہیں یہ بٹن سلیکٹ کر کے سینڈ پروفائل کا. اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں ایک ویڈیو میں, کہ ان کو وہ اپنی ڈیٹا بیس میں ڈالتے ہیں کہ ان ان ہارڈ ویئر کے اوپر یا اس ٹائپ کے ہارڈ ویئر پہ فیڈورا سکسیزفلی انسٹال ہو گیا یا ہو جاتا ہے, تاکہ اور پھر وہ مزید اگر اس میں کوئی سپورٹ انہوں نے دینی ہے, کوئی بگ ان کو نظر آئے تو اس کو فکس کر سکتے ہیں. تو بیسیکلی یہ کمیونٹی کو ہیلپ کرنا ہے, واپس ان کو مدد کرنا ہے, جنہوں نے ہمیں اتنا بہترین سافٹ ویئر دیا ان کو مدد کرنا ہے. اور اس میں کوئی پیسے اور کوئی لائسنس اور کوئی چیز انوالو نہیں ہے. سادہ یہاں سے سینڈ پروفائل سلیکٹ کریں اور یہاں پہ فنش دبا دیں. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بہت آپ کی پرائیویسی وائلیٹ ہو جائے گی اس سے, تو کوئی بات نہیں, ڈونٹ سینڈ پروفائل کر کے آپ نیکسٹ فنش دبا سکتے ہیں. ہم اس وقت سینڈ پروفائل کر لیتے ہیں اور فنش دبا دیتے ہیں, دیٹس آل. اور اب یہ فیڈورا 13 بوٹ ہو گیا مکمل طور پہ. اب یہ اس کا گرافیکل انٹرفیس آپ کے سامنے آ جائے گا. اب یہ ابھی یہاں پہ اس کی وہ لاگ آن اسکرین آئے گی, یہ لاگ ان اسکرین آ گئی. چونکہ ایک ہی یوزر ہے اس لیے وہ آپ کو دکھا رہا ہے کہ اس کو سلیکٹ کر لیں, یا ادر کوئی اور یوزر بھی ہے روٹ سے بھی لاگ ان کر سکتے ہیں. یا ادر سلیکٹ کر کے اور روٹ یوزر میں دکھا دیتا ہوں ایک دفعہ, ایک سیکنڈ. جیسے اور تو کوئی یوزر آپ نے اس میں نہیں بنایا, لیکن روٹ یوزر تو ڈیفالٹ کریٹ ہوتا ہے نا, تو آپ ادر سلیکٹ کر کے اور پھر یوزر کا نام دے سکتے ہیں روٹ, اور پھر وہاں سے انٹر کریں گے, پھر پاسورڈ دیں گے تو اسے لاگ ان ہو جائے گا. لیکن یہ میں کئی دفعہ اس پہ بہت زوردار طریقے سے بتا چکا ہوں کہ روٹ سے لاگ ان نہ کیا کریں جب تک کہ ضرورت نہ ہو, اور وہ ضرورت صرف خصوصی موقعوں پہ ہوتی ہے. اس لیے گرافیکل انٹرفیس میں لاگ ان کرنے کے لیے روٹ یوزر نہ استعمال کریں, لاگ ان آپ اپنے نارمل یوزر سے کریں جو آپ نے ابھی کریٹ کیا ہے یہاں پہ. باقی جب ضرورت پڑے گی وہ میں آپ کو آگے کی ویڈیوز میں دکھایا بھی ہے اور مزید بھی دکھاؤں گا کہ وہ کیسے روٹ یوزر پہ آپ سوئچ کر کے وقتی طور پہ اور کام کر سکتے ہیں. لاگ ان کریں. یہ سسٹم اس کا لوڈ کرے گا. پھر ریپیٹ کر رہا ہوں کہ اس کی سلو سپیڈ پہ نہ جائیں, یہ صرف ورچوئل مشین ہے اور اس کے پاس کافی کم ریسورسز میں نے اس کو دیے ہوئے ہیں, اس لیے وہ آپ کو اتنا سست سلو موشن میں چلتا نظر آ رہا ہے. ایسے نہیں ہے, ورنہ حقیقتاً آپ یہ دیکھ ہی رہے ہیں نا, یہ بھی تو آخر میں پھر لینکس ہی استعمال کر رہا ہوں بیک گراؤنڈ میں جس کے اوپر یہ ویڈیو بنائی جا رہی ہے. اچھا, تو میں جو چیز آپ سے بوٹ لوڈر کی بات کر رہا تھا غالباً وہ سسٹم میں کہیں پہ ہوگی, غالباً ایڈمنسٹریشن میں, یا ہاں ایڈمنسٹریشن میں بوٹ لوڈر کی آپشن ہے. تو اس میں آپ یہ دیکھیں, اب یہ روٹ کا پاسورڈ خود پوچھ رہا ہے, جہاں اس کو ضرورت ہے وہ خود پوچھ لے گا آپ سے. یہ لیں جی روٹ کا پاسورڈ میں ڈال دیا, اب یہ آپ سے پوچھ رہا ہے کہ جناب کیا کرنا ہے, ڈیفالٹ بوٹ انٹری کیا کرنی ہے. یہ مثال کے طور پہ ٹائم آؤٹ کتنا رکھنا ہے, 5 سیکنڈ کی بجائے میں کہتا ہوں جی
20 सेकंड मैंने डिफॉल्ट टाइम आउट रखना है. जब 20 सेकंड हो जाएं तो ये जो मैंने सेलेक्ट कर दिया डिफॉल्ट विंडोज ये स्टार्ट होगी. फिर इसको ओके कर देते हैं. अब ये सेटिंग्स जो हैं वो खुद ही सेव हो गई इस सिस्टम के अंदर. अब जब मैं रीस्टार्ट करूंगा तो बूट लोडर जो है वो आपको और काम करता नजर आएगा, यानी विंडोज लोड करेगा. इसको मैं रीस्टार्ट करके आपको दिखा देता हूँ. मकसद सिर्फ डुअल बूट दिखाना था. डुअल बूट सक्सेसफुली आपने देखा इंस्टॉल हुआ सिस्टम दोनों तरीकों से, विंडोज में भी बूट हुआ और लिनक्स में भी बूट हुआ. आखिरी चीज़ अब ये दिखाना चाह रहा हूँ कि हमने बूट लोडर की कुछ सेटिंग्स चेंज की हैं, कुछ तब्दीली की है और अब उसको मैंने रीस्टार्ट करना है. सिस्टम शट डाउन, और शट डाउन में यहाँ से रीस्टार्ट की ऑप्शन में सेलेक्ट कर लेता हूँ. अब आप देखिएगा कि जो जब सिस्टम रीस्टार्ट होके आएगा तो बूट लोडर दिखाएगा आपको कि विंडोज़ डिफॉल्ट मेन्यू पे है और 20 सेकंड का टाइमर नज़र आएगा वहाँ पे. ये देखिए अब ये 20 सेकंड का टाइमर चला और बूटिंग विंडोज एक्स्ट्रा पेन विंडोज एक्सपी की सही रिप्रेजेंटेशन वो यहाँ नजर आ रही है. आप इसको अगर एक्सपायर करना चाहते हैं तो ऊपर वो आपको बता रहा है प्रेस एनी की टू कंटिन्यू, एनी की टू एंटर अदर मेन्यू. तो ये मैंने डाउन एरो दबा दिया, या कोई और मेन्यू आप कोई भी की दबा सकते हैं. और अब आपका दिल जो करे कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम आपने सेलेक्ट करना है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं. उमूमन उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद होता है जैसे एक घर है उसमें चंद बहन भाई हैं और एक उनमें से कोई भाई या बहन वो विंडोज़ अपना फेडोरा या लिनक्स ट्राई कर रहा है, इससे कंप्यूटर एक ही है. और बाकी लोग चूंकि अभी विंडोज़ के आदि हैं तो वो जब भी कंप्यूटर ऑन करें तो उनको तो नहीं पता कि शुरू में क्या सेलेक्ट करना है और क्या क्या मतलब किस तरह से लेके चलना है. तो उनके लिए आसानी के लिए किया जा सकता है कि आप विंडोज़ को सेट कर दें एज डिफ़ॉल्ट बूट ऑप्शन, और जब आप ख़ुद उस पर काम करें तो आपको तो पता होगा कि मेन्यू को क्या सेलेक्ट करना है. तो जैसे ही सिस्टम आप अपना कंप्यूटर ऑन करेंगे तो आप एस्केप की दबा के और अपना फेडोरा सेलेक्ट करके बेहतरीन इस पर एंटर कर सकते हैं और ये स्टार्ट हो जाएगा आपका बूट लोडर. तो ये था जो मैं आपको बताना चाह रहा था डुअल बूट. यहाँ पे डुअल बूट की तमाम तफसील तमाम डिस्कशन वो ख़त्म हो गई और ये टॉपिक यहाँ पे अब ख़त्म हो गया. अगले एक और टॉपिक में हम ये चीज़ डिस्कस करेंगे अगर बूट लोडर ख़राब हो जाता है तो उसका क्या सिलसिला है, उसको कैसे फिक्स करना है. वो आगे ट्रबल शूटिंग की बहुत आगे जाके वीडियो एक आएगी, उसमें हम इंशाल्लाह उसको कवर करेंगे. तो बस ये था जी मुख्तसरन. उम्मीद है कि आपको इससे फ़ायदा होगा और आप जो है वो अगर रिस्क नहीं ले सकते तो कम से कम डुअल बूट पे अपने कंप्यूटर को सेट कर सकते हैं. ठीक है, इस वीडियो में मैंने 10 GB की पार्टीशन यूज़ की थी लिनक्स के लिए, लेकिन आपको 4 से 5 GB भी हो तो बहुत काफ़ी है. देखने का शुक्रिया. अस्सलामुअलैकुम.